अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं राजा आमिर अब्बास एडवोकेट। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्या किसी अदालत की जजमेंट, डिग्री या ऑर्डर के ख़िलाफ़ बग़ैर अपील के उसी अदालत में कोई दरख्वास्त दायर की जा सकती है। तो इसका जवाब ये है कि जी हाँ, उस फाइनल जजमेंट, डिग्री या अदालत के आर्डर को बग़ैर अपील किए उसी अदालत में वज़ीअ दरख्वास्त चैलेंज किया जा सकता है, बशर्त ये कि वो डिग्री, जजमेंट या आर्डर वज़ीअ फ्रॉड या मिसरिप्रेजेंटेशन के ज़रिए हासिल किया गया हो, या जिस अदालत ने वो फाइनल जजमेंट, डिग्री या आर्डर किया है उसकी जुरिस्डिक्शन नहीं थी और उसने वो फाइनल डिग्री, जजमेंट या आर्डर जारी कर दिया है। तो इन सूरतों में उसी अदालत में दरख्वास्त दायर की जा सकती है सेक्शन 12(2) ज़ाब्ता दीवानी के तहत। सेक्शन 12 सब सेक्शन 2 अकॉर्डिंग टू सिविल प्रोसीजर कोड उसी अदालत में आप दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। 12(2) में लिखा हुआ है कि वेयर अ पर्सन चैलेंजेस द वैलिडिटी ऑफ अ जजमेंट, डिग्री और ऑर्डर ऑन द प्ली ऑफ फ्रॉड, misrepresentation or want of jurisdiction, he shall seek his remedy by making an application to the court which passed the final judgment, degree or order and not by a separate suit। यानी जब कोई अदालत कोई जजमेंट, डिग्री या ऑर्डर पास करती है तो इस जजमेंट, डिग्री या ऑर्डर के खिलाफ अपील किए बगैर इसी कोर्ट में इस जजमेंट, ऑर्डर या डिग्री को सेट साइड करने के लिए दरख्वास्त दायर की जा सकती है। कोई भी जजमेंट, डिग्री या ऑर्डर को आप वज़ीअ दरख्वास्त सेट साइड करवा सकते हैं। उसमें प्ली आपको देनी पड़ेगी कि मुद्दई ने अदालत के साथ फ्रॉड करके डिग्री हासिल की, या फिर मुद्दई ने या मुद्दिआ ने गलत बयानी करके डिग्री हासिल की, या फिर आप प्ली ले सकते हैं कि अदालत को दायरा इख्तियार हासिल ना था। इन प्लीज में आपने साबित करना होता है, अगर आपने फ्रॉड की प्ली ली है तो आपने अदालत को बताना होता है कि इसने फलां फ्रॉड किया है अदालत से। अगर उस शख्स ने गलत बयानी की थी अपने इस दावे में जिसकी बिना पर वो डिग्री, ऑर्डर या जजमेंट हुई, तो आपने अदालत को बताना होता है अपनी दरख्वास्त में कि इस शख्स ने फलां गलत बयानी की थी। और अगर उस अदालत को उस दावा के बारे में जुरिस्डिक्शन हासिल नहीं थी तो आपने अपनी दरख्वास्त में अदालत को बताना होता है कि अदालत को फलां वजह से जुरिस्डिक्शन हासिल नहीं थी, यानी कि उस अदालत के दायरा इख्तियार समाअत में वो दावा नहीं आता था। व्यूअर्स, अगर इन तीन सूरतों में अदालत कोई जजमेंट, डिग्री या ऑर्डर पास करती है तो आपको इसके लिए अलहदा अपील करने की ज़रूरत नहीं है। आप इन तीन वजूहात की बिना पर उसी अदालत में 12(2) ज़ाब्ता दीवानी के तहत दरख्वास्त दायर कर सकते हैं, जिस दरख्वास्त में आपने ये तमाम तफसीलात जो हैं फ्रॉड, रिप्रेजेंटेशन या फिर जुरिस्डिक्शन के बारे में उनकी तफसील लिखनी होती है। और ये जो दरख्वास्त होगी ये उसी अदालत में दायर होगी जिस अदालत ने वो जजमेंट, डिग्री या ऑर्डर पास किया। अब अगर जजमेंट, डिग्री या ऑर्डर पास हुए कुछ अरसा गुजर गया है और आपको बाद में पता चलता है, तो आप जब उस अदालत में जाते हैं तो जज साहब तब्दील हो चुके हैं, तो फिर भी आपने उसी अदालत में दायर करनी है इसके खिलाफ 12(2) की एप्लीकेशन, क्योंकि अदालत वही है, जजेस तब्दील होते रहते हैं। और इसके लिए बेहतर तरीक़ेकार ये होता है कि आप इंग्लिश ब्रांच में जाएं, जो सेशन एंड डिस्ट्रिक्ट जज साहब की इंग्लिश ब्रांच है, वहाँ से आप पता करें कि फ़लाँ जज साहब ने फ़लाँ तारीख को ये डिग्री, ऑर्डर या जजमेंट पास की थी। तो वो आपको बताएंगे कि अब इन जज साहब की जगह अब कौन से जज साहब हैं। अगर वो अदालत जो है अबॉलिश हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है, तो फिर भी वो आपको बता देंगे कि ये जो अदालत है ये अबॉलिश हो चुकी है, ये अब ख़त्म हो चुकी है।
تو اگر وہ عدالت موجود ہے تو آپ اسی عدالت میں وہ 12(2) کی اپلیکیشن دیں گے، اور اس کے لیے آپ کو دائری دعویٰ کرنے کی ضرورت نہیں ہے سینئر سول جج صاحب کے پاس. آپ نے درخواست تحریر کرنی ہے اور اس عدالت میں لے جانی ہے. اور اگر وہ عدالت ختم ہو چکی ہے، جو آپ نے 12(2) کی درخواست لکھی ہے، اسی کے اوپر آپ نے ایک اور درخواست لکھ کے ڈسٹرکٹ جج صاحب کے نام وہ درخواست آپ نے ڈسٹرکٹ جج صاحب کو دینی ہے کہ فلاں تاریخ کو یہ والا دعویٰ ڈگری ہوا، یا پھر ججمنٹ ہوئی، یا پھر آرڈر ہوا، اور اب یہ عدالت ایبالش ہو چکی ہے، لہٰذا میرے اس درخواست کو کسی اور عدالت میں ٹرانسفر کیا جائے. تو ڈسٹرکٹ جج صاحب آپ کے درخواست پر عمل کرتے ہوئے آپ کے کیس کو کسی بھی سول جج کی عدالت میں ٹرانسفر کر دیں گے. اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ 12(2) کی درخواست آپ نے کس طرح لکھنی ہے، اس میں آپ نے کیا ضروری چیزیں تحریر کرنی ہیں. دیکھیں، 12(2) کی درخواست میں آپ نے اس عدالت کا نام لکھنا ہے جس عدالت میں وہ درخواست جانی ہے. اس میں آپ نے تحریر کرنا ہے اس دعوے کا ٹائٹل، جس دعوے کی بنا پر یہ غلط آرڈر یا ڈگری پاس ہوئی. اس آرڈر یا ڈگری کا آپ نے تاریخ فیصلہ لکھنا ہے، ساتھ پارٹیز نیم آ جائے گا، اور ساتھ آپ لکھ دیں گے کہ درخواست زیر دفعہ 12(2) ضابطۂ دیوانی. اس درخواست کی تفصیلات میں آپ نے صرف یہ نہیں لکھنا کہ یہ جو آرڈر یا ڈگری یا ججمنٹ لی گئی ہے یہ عدالت سے فراڈ اور مس ریپریزنٹیشن غلط بیانی کر کے لی گئی ہے، بلکہ آپ نے اس درخواست میں ان چیزوں کی جس بنا پر فراڈ یا مس ریپریزنٹیشن کی بنا پر یہ آرڈر، ڈگری یا ججمنٹ حاصل کی گئی، ان کی تفصیلات آپ نے لکھنی ہیں کہ کس بنا پر یہ فراڈ ہوا، یا غلط بیانی کی گئی عدالت سے اور ڈگری حاصل کی گئی، یا عدالت کو اختیار سماعت دعویٰ حاصل نہ تھا. تمام تفصیلات آپ اپنی درخواست میں لکھیں گے، ساتھ لکھیں گے کہ اس آرڈر، ججمنٹ یا ڈگری کو سیٹ اسائیڈ کیا جائے، اور مجھے سننے کے بعد اس کا دوبارہ فیصلہ کیا جائے. ایک چیز آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھ لیں، وہ اپنی عادت بنا لیں کہ جب بھی 12(2) کی درخواست دی جائے تو اس کے ساتھ توسیع میعاد کی درخواست لازمی دینی چاہیے. لمیٹیشن ایکٹ 1905 کے تحت کنڈولیشن آف ڈیلے کی درخواست لازمی دینی چاہیے، کیونکہ سم ٹائمز اس طرح ہوتا ہے کہ جو درخواست ہے 12(2) کی انتہائی مضبوط ہوتی ہے، لیکن ٹیکنیکل بنیاد پہ ہماری درخواست خارج کر دی جاتی ہے. لہٰذا آپ ساتھ توسیع میعاد کی درخواست لازمی دیں تاکہ ٹیکنیکل بنیاد پہ آپ کی درخواست خارج نہ ہو. ایک اور بات جو ذہن میں ہونی چاہیے وہ یہ کہ 12(2) صرف ججمنٹ اور ڈگری کے خلاف دائر نہیں کی جاتی، یہ آرڈر کے خلاف بھی درخواست دائر کی جا سکتی ہے. یعنی کوئی بھی ایسا آرڈر جو فراڈ اور غلط بیانی کے تحت حاصل کیا گیا ہو، اس آرڈر کے خلاف بھی آپ اس عدالت میں 12(2) کی درخواست دائر کر سکتے ہیں. ایک اور اہم چیز جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر لوں، 12(2) اگر سیکشن پڑھا جائے تو اس میں لکھا ہے He shall seek his remedy by making an application to the court which passed the final judgment, decree or order and not by a separate suit. To the court which passed. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی عدالت، اگر سول جج کی عدالت کوئی آرڈر، ڈگری یا ججمنٹ پاس کرتی ہے تو اس کے خلاف آپ درخواست سول کورٹ میں دیں گے. اگر کوئی ڈسٹرکٹ جج صاحب اس کے خلاف آرڈر پاس کرتے ہیں یا ڈگری یا ججمنٹ دیتے ہیں تو آپ اسی عدالت میں 12(2) کی درخواست دیں گے. اسی طرح ڈسٹرکٹ جج صاحب ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ کوئی ایسا آرڈر یا ججمنٹ پاس کرتی ہے جو کہ فراڈ، مس ریپریزنٹیشن یا اختیار سماعت سے باہر ہونے کی بنا پر ہوتا ہے تو آپ درخواست اسی عدالت میں دائر کریں گے. اسی طرح ریونیو کورٹس آ جاتی ہیں، جتنی بھی تمام دیوانی عدالتیں ہیں وہاں پہ آپ اسی عدالت میں 12(2) کی درخواست دائر کریں گے. جب 12(2) کے تحت درخواست منظور ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو دعویٰ ہوتا ہے وہ اپنی
اصل سٹیج پہ آ جاتا ہے، اوریجنل جو اس کی سٹیج ہوتی ہے اس پہ آ جاتا ہے، وہ وہیں سے بھی شروع ہوتا ہے۔ اس دعوے میں آپ نے اپنا جواب دعویٰ دینا ہوتا ہے، پھر اس میں ایشو فریم ہوتے ہیں، شہادتیں ہوتی ہیں، بحث ہوتی ہے، ایک نارمل روٹین میں وہ دعویٰ چلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔